मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैहि। एक औरत हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के पास आई और कहने लगी कि मेरी बेटी जवानी में फ़ौत हो गई है, मैं चाहती हूँ कि ख्वाब में उसे देखूँ, मुझे कोई ऐसी दुआ बतला दें जिससे मेरी मुराद पूरी हो जाए। आपने उन्हें एक दुआ सिखाई। उस औरत ने रात में वो दुआ पढ़ी और अपनी बेटी को ख्वाब में देखा। उन्होंने देखा कि उसकी बेटी ने जहन्नम का लिबास पहना हुआ है, वो तारकोल का बना हुआ है। वो बहुत मग़मूम हुई। कुछ अरसे बाद हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला ने उस लड़की को जन्नत में देखा। उससे के सर पर ताज था। आप कहने लगे, वो कहने लगी आपसे कि आपने मुझे पहचाना नहीं। आपने फरमाया नहीं, मैंने आपको नहीं पहचाना। आपने फरमाया कि मैं उसी औरत की बेटी हूँ जिसने आपने वजीफ़ा बताया था और उन्हें ख्वाब में देखा था कि मैंने जहन्नम का लिबास पहना हुआ। उन्होंने कहा कि तेरी ये हालत कैसे हुई? तो उसने कहा कि कब्रिस्तान के पास से एक मर्द साले गुज़रा और उसने दुरूद पाक पढ़ा। उस दुरूद पाक की मदद से हम 500 कब्र वालों पर से अजाब उठ गया। यानी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की एक दफ़ा पढ़ने से 500 मुर्दों पर कब्र का अजाब ख़त्म हो गया। अल्लाह ताला हमें बार बार आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुरूद पाक भेजने से इतने बहुत से लोगों को बख्शे गए जो 50 साल से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेज रहा हो और क़यामत दिन उसकी मग़फ़िरत नहीं होगी। फरमाने लाई है और उन जैसे ना हो जो अल्लाह को भूल बैठे हैं। शहावत दुनिया से लुत्फ़अंदोज़ होने लगे और फ़रेब दुनिया की तरफ मायल हुए। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि मोमिन और मुनाफिक कौन है, में फ़र्क क्या है? आपने फरमाया मोमिन की हिम्मत नमाज और रोज़े की तरफ रहती है और मुनाफिक की हिम्मत जानवरों की तरह खाने पीने की तरफ रहती है। वो नमाज रोज़े की तरफ से मुतवज्जो नहीं होता। मोमिन अल्लाह की राह में खर्च करने और बख्शिश तलब करने में मशगूल रहता है, जबकि मुनाफिक हिर्स व हवस में मसरूफ़ रहता है। और मोमिन अल्लाह के सिवा किसी से उम्मीद नहीं रखता और मुनाफिक अल्लाह ताला के सिवा तमाम मखलूक से रजू करता है। मोमिन दीन को माल से मुकद्दम रखता है और मुनाफिक माल को दीन पर तरजीह देता है। मोमिन अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता और मुनाफिक अल्लाह के सिवा हर चीज़ से डरता है। मोमिन नेकी करता है और अल्लाह की बरगाह में रोता है, मुनाफिक गुनाह करता है और खुश होता है। वो मोमिन खिलवत और तन्हाई को पसंद करता है और मुनाफिक भीड़ भाड़ और मेल जोल को पसंद करता है। मोमिन बोता है और फसल के बर्बादी से डरता है और मुनाफिक फसल उजड़ने के बाद काटने की तमन्ना रखता है। मोमिन दीन की तदबीर के साथ अच्छाइयों का हुक्म देता है, बुराइयों से रोकता है और इस्लाह करता है। और मुनाफिक अपनी हिबत व सतवत के लिए फितना व फसाद बर्पा करता है, नेकियों से रोकता है, बुराइयों का हुक्म देता है। अल्लाह ताला का इरशाद है कि मोमिन मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। बुराई का हुक्म दें और भलाई से मना करें और अपनी मुट्ठी बंद रखें। वो अल्लाह को छोड़ बैठे तो अल्लाह ने उन्हें छोड़ दिया। बेशक मुनाफिक वही पक्के बेहुक्म हैं। अल्लाह उन्हें मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों का और काफरों को जहन्नम की आग का वादा दिया है, जिसमें हमेशा रहेंगे और उन्हें बस है और अल्लाह की उन पर लानत है और उनके लिए कायम रहने वाला अजाब है। एक और जगह के बारे में इरशाद फरमान है, बेशक अल्लाह ताला मुनाफिकों और काफरों को सबको जहन्नम में इकट्ठा करेगा। यानी अगर वो कुफर और नफाक पर मर जाएं तो अल्लाह ताला इस इरशाद पे इब्तदाई मुनाफिकों का जिक्र किया है, इसलिए कुफार से भी ज़्यादा बदबख्त होते हैं और अल्लाह उन सब को ठिकाना जहन्नम करार दिया है। फरमाने लाई है, बेशक मुनाफिक दोज़ख के सबसे नीचे तबके में होंगे और हरगिज़ उनका कोई मददगार ना होगा।
منافق ایسے ہوتے ہیں جیسے کہ ایک جنگلی چوہا یربو ہوتا ہے جس کے دو سوراخ ہوتے ہیں، ایک سے وہ داخل ہوتا ہے دوسرے سے وہ نکلتا ہے۔ منافق کے لیے بھی ہے کہ وہ بظاہر تو شکل و صورت اس کی مسلمان ہوتی ہے مگر کفر کی طرف نکل جاتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے منافق کی مثال ایسے نوبارد بکری کی طرح ہے جو دو ریوڑوں کے درمیان کبھی ایک ریوڑ کی طرف چلی جاتی ہے اور کبھی دوسرے ریوڑ کی طرف۔ اسی طرح منافق بھی کلیتاً نہ تو مسلمانوں میں شامل ہوتا اور نہ ہی کافروں میں۔ جہنم کے اللہ تعالیٰ نے جہنم کو پیدا فرمایا، اس کے 7 دروازے فرمائے، فرمانے الہی ہے اس کے دروازے لوہے کے ہوں گے جن پر لعنت کی تہیں چڑھی ہوئی ہوں گی، جن کا ظاہر تانبے کا ہوگا اور باطن سیسے کا ہوگا۔ اس کی گہرائی اور عذاب اور اس کی اونچائی میں اللہ کی ناراضگی ہے، اور اس کی زمین تانبے، شیشے، لوہ اور سیسے کی ہے۔ اس کے روز رہنے والوں کے لیے اوپر نیچے آگے پیچھے آگ ہے، اس کے کئی طبقہ اوپر نیچے ہیں، سب سے نچلا طبقہ منافقوں کے لیے ہے۔ حدیث شریف میں ہے وارد ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبریل کی تعریف، جہنم کی تعریف کی اور گرمی کے بارے میں دریافت فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے جہنم کو پیدا کیا، اسے 1000 سال تک دہکایا تو وہ سرخ ہو گئی، پھر 1000 سال تک دہکایا تو وہ سفید ہو گئی، اور مزید 1000 سال دہکایا تو وہ سیاہ ہو گئی۔ اس رب کی قسم جس نے آپ کو نبی برحق بنا بھیجا ہے، اگر جہنمیوں کا ایک لباس دنیا میں ظاہر ہو جائے تو لوگ فنا ہو جائیں، اگر جہنم کے پانی کے ایک ڈول دنیا کے پانی میں ملا دیا جائے تو جو چکھے تو وہ مر جائے، اور جہنم کی زنجیروں کا ایک ٹکڑا اگر پہاڑوں پر بھی رکھا جائے تو وہ پگھل جائیں۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل سے فرمایا جہنم کے دروازے کیا ہیں، ہمارے دروازوں جیسے ہیں؟ جبریل نے عرض کی نہیں حضور، مختلف طبقات ہیں، کچھ دروازے اوپر ہیں کچھ نیچے ہیں، اور ایک دروازے کا درمیانی فاصلہ 70 سال کا ہے، اور ہر دروازہ پہلے دروازے سے 70 گنا زیادہ گرم ہے۔ آپ نے ان دوزخ میں رہنے کو پوچھا تو جبریل نے جواب دیا نچلے جہنم کے سب سے نچلے طبقے کا نام حاویہ ہے، اور اس میں منافق ہوتے ہیں، اس میں منافق ہوں گے، جیسا کہ فرمان الہی ہے دوسرے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، دوسرے طبقے کا نام جہیم ہے اور اس میں مشرک رہیں گے، اور تیسرے کا نام سقر ہے اور اس میں سابی ہیں، اور چوتھے کا نام لظہ ہے اور اس میں ابلیس اور اس کے پیروکار موجوسی ہوں گے، پانچویں کا نام حکمہ ہے اور اس میں یہود رہیں گے، چھٹے کا نام سعیر ہے اور اس میں نصارہ رہیں گے۔ پھر جبریل خاموش ہو گئے۔ آپ نے پوچھا جبریل کیا تم 7ویں طبقہ کے رہنے والوں کے متعلق نہیں بتاؤ گے؟ جبریل نے عرض کی حضور مت پوچھیے۔ آپ نے فرمایا بتلا ہو تو صحیح۔ تو جبریل نے عرض کی اس طبقے میں کہ آپ کے وہ امتی ہوں گے جو گناہ کبیرہ کے مرتکب ہوں گے، لیکن وہ کیا ہے اپنی توبہ کے بغیر مر جائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے بارے میں انتہائی خوف زدہ ہوئے اور بہت زیادہ اشکبار ہوئے، لہذا جو شخص بھی اللہ کے سخت گرفت اور اس کے قہر کو جانتا ہے اسے چاہیے کہ وہ بہت زیادہ ڈرتا رہے اور نفس کی لغزشوں پر روتا رہے، قبر اس کے ان مصائب کو جھیلے اور اس دردناک مقام کو دیکھے اور اس کی پردہ دری کی جائے، اسے منتقم حقیقت کے سامنے پیش کیا جائے اور اسے جہنم میں جانے کا حکم دیا جائے۔ کتنے ایسے بوڑھے ہیں جو جہنم میں فریاد کرتے ہیں، کتنے جوان ہیں جوانی کے ضیاء کو یاد کرتے ہیں اور بقا کرتے ہیں، کتنی عورتیں ہیں جو گزشتہ زندگی کے بدعمالیوں کو یاد کر کے چلاتی ہیں، حالانکہ ان کے اجسام اور چہرے سیاہ ہو چکے ہیں، ان کی کمریں ٹوٹ چکی ہیں، نہ ان کے بڑوں کی عزت کی جاتی ہے، نہ ان کے چھوٹوں پر رحم کیا جاتا ہے، اور نہ ہی ان کی عورتوں کی پردہ پوشی کی جاتی ہے۔ اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب اور ہر اس کام سے بچا جو ہمیں آگ کی طرف لے جائے، اور اپنی رحمت کے طفیل ہمیں نیکیوں کے ساتھ جنت میں داخل فرما۔ اے عزیز، اے غفار، اے اللہ ہمارے عیبوں کو ڈھانپ لے، ہمیں خوف سے نجات دے، ہمیں لغزش سے بچا اور اپنے سامنے شرمندگی سے محفوظ رکھ یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اگر آپ کو یہ باتیں پسند آئی ہوں
تو آپ حاجی محمد یونس یوٹیوب پر جا کر حاجی محمد یونس سبسکرائب کریں، اور اگر واٹس ایپ پر کوئی مسئلہ ہے تو 306 63 51 641 پر رابطہ کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔